بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام مسلمانان پاکستان سنی شیعہ مسلمانوں سے گزارش کر رہا ہوں کہ شب عید سب چاند دیکھنے کے لیے میدانوں میں اپنی گھروں کی چھتوں پر کھلی فضاؤں میں جائیں اور صرف رویت ہلال کمیٹی کا کام چاند دیکھنا نہیں ہے بلکہ چاند دیکھنا ہر شخص پر مستحب ہے. آپ سے گزارش ہے کہ چاند دیکھیے اور ذمہ داروں تک یہ خبر پہنچائیے کہ آپ نے چاند